یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا، بولو مرحبا، بولو مرحبا، بولو مرحبا۔ یہ آج کاغے کی شادی ہے، عرش کیوں جھوما، یہ آج کاغے کی شادی گئے عرش کیوں جھوما، لب زمین کو لب آسمان نے کیوں چوما، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا، بولو مرحبا، سرکار کی آمد، دلدار کی آمد مرحبا، آقا کی آمد مرحبا، داتا کی آمد مرحبا، سب جھوم کے بولو، سب مل کر بولو، سب مل کر بولو۔ یہی تو سوتے ہوئوں کو جگانے آئے گئے، یہی تو سوتے ہوئوں کو جگانے آئے گئے، یہی تو روتے ہوئوں کو ہنسانے آئے گئے، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا، بولو مرحبا۔ ہاں رؤوف ایسے ہیں اور یہ رحیم ہے، اتنے پڑھنے والی کی باڈی لینگویج بھی پڑھو، باڈی لینگویج بہت کچھ سکھا دیتی ہے، بہت کچھ بتا دیتی ہے۔ رؤوف ایسے ہیں، رؤوف ایسے ہیں اور یہ رحیم ہے اتنے، کہ گرتے پڑتوں کو سینے لگانے آئے ہیں، کہ گرتے پڑتوں کو سینے لگانے آئے ہیں۔ جو گر چکے ہیں، جو گر رہے تھے انہیں نائبوں نے تھام لیا، جو گر رہے تھے انہیں نائبوں نے تھام لیا، جو گر چکے ہیں یہ انہیں اٹھانے آئے گئے، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا، مرحبا، سرکار کی آمد، دلدار کی آمد، آقا کی آمد، داتا کی آمد، مولا کی آمد مرحبا، ملجا کی آمد مرحبا، بولو مرحبا۔ اور سنیے شعر، دو شعر سنیے، سبحان اللہ، کیا کام، کیا بات کی حضور مفتی اعظم ہند نے، سنیے۔ قیامت کا دن ہوگا، سارے نبی فرمائیں گے اذهبوا الى غیری، آج کسی اور کے پاس جاؤ، جب جائیں گے نا گم تم نے مدد کیجئے، سفارش کیجئے، اے اللہ کے نبی آپ آدم ہیں، آپ صفی اللہ ہیں، مدد کیجئے، ابراہیم آپ خلیل اللہ ہیں، مدد کیجئے، اسماعیل علیہ السلام آپ ذبیح اللہ ہیں، مدد کیجئے، نوح علیہ السلام یا آپ نوح نجی اللہ ہیں، کرم کیجئے، موسیٰ آپ کلیم اللہ ہیں، کرم کیجئے، عیسیٰ آپ روح اللہ ہیں، کرم کیجئے، سب کہیں گے اذهبوا الى غیری، آج کسی اور کے پاس جاؤ، آج کسی اور کے پاس جاؤ۔ جب امت گھوم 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 کر تاجدار انبیاء، جانِ کائنات، سرکارِ ابد قرار، ہم غمزدوں کے غم گسار، ہم بے کسوں کے مددگار، امت کے شفیع آقا فرمائیں گے غلام و مایوس کیوں ہوتے ہو، انا اللہ، میں تو ہوں ہی اسی لیے، میں شفاعت کروں گا۔ اللہ اکبر، سنیا، سن لیا آپ نے یہ، اب یہ دو شعر سنیے۔ عجب کرم ہے کہ خود مجرموں کے حامی ہیں، عجب کرم ہے کہ خود مجرموں کے حامی ہیں، گناہگاروں کی یہ بخشش کرانے آئے ہیں۔ سبھی رسل نے کہا اذهبوا الى غیری،
سبھی رسل نے کہا اذهبوا الى غیری، انا لغا کا یہ مجدہ سنانے آئے ہیں، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا. اللہ نے فرمایا انا اعطینا کل کوثر، انا بے شک ہم نے، سبحان اللہ انداز دیکھو، انا بے شک ہم نے، آتینا عطا کیا ہم نے، کل کوثر آپ کو خیر کثیر. انداز تو دیکھو رب کا، انا بے شک ہم نے، آتینا عطا کیا ہم نے، کل کوثر آپ کو خیر کثیر. کوئی اعتراض کرتا ہے تو سنو رب کہہ رہا ہے، اعتراض کرنے والا تم کو کیا اعتراض ہے، انا آتینا عطا کیا ہم نے، بے شک ہم نے دیا، تم کو کیا اعتراض، خیر کثیر. اور خیر کثیر میں کیا کیا ہے، وہ دینے والا جانے اور لینے والا جانے. جو کہتے ہیں نا حضور کو اتنا ملا تو حضور کو اتنا ملا، تم کو کیسے پتا چلا کہ حضور کو اتنا ملا، کوئی پیمانہ ہے تمہارے پاس ناپنے پا؟ ارے تم کیا مانتے، تم کیا جانو کہ حضور کو کتنا ملا، یا ہم کیا جانے حضور کو کتنا ملا. قرآن اٹھاؤ، پڑھو قرآن میں، اللہ نے فرمایا قل متاع الدنیا قلیل. محبوب آپ فرما دیجئے کہ دنیا کا سامان تھوڑا ہے، قلیل ہے. قلیل شمار کر سکتے ہو کیا؟ آپ کاؤنٹ کر سکتے ہو دنیا کا سامان؟ سواریاں پکڑو، جانور پکڑو، نباتات میں جاؤ، پھولوں کی گنتی کرو، کیا دنیا کا سامان ہم کاؤنٹ کر سکتے ہیں؟ اللہ فرماتا ہے یہ قلیل ہے، یہ تھوڑا ہے. جب قلیل شمار نہیں تو کثیر کیسے ہو؟ اور حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم انما انا قاسم واللہ یعطی، بے شک اللہ عطا کرتا ہے، میں مصطفیٰ تقسیم کرتا ہوں. فرماتے حضور مفتی آدم ہند کہ انہیں خدا نے کیا اپنے ملک کا مالک، اور انہی کے قبضے میں رب کے خزانے آئے ہیں، جو چاہیں گے جسے چاہیں گے یہ اسے دیں گے، کریم گئے یہ خزانے لٹانے آئے گئے، یہ کس شہنشاہ والا کی آمد آمد ہے، بولو مرحبا. سرکار کی آمد مرحبا، دلدار کی آمد مرحبا، آقا کی آمد مرحبا، دلبر کی آمد مرحبا. الحمدللہ.